ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبت رسول کے عنوان پر گفتگو جاری ہے اب تک ہم نے یہ بیان کیا محبت کا فائدہ کیا ہے اور مختلف فوائد مختلف احادیث کی روشنی میں ہمیں معلوم ہوئے کچھ احادیث اور بھی ہیں جن کے تناظر میں ہمیں محبت کے اور بھی کئی فائدے معلوم ہوتے ہیں ان میں سے ایک حدیث وہ ہے جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب القدر کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان ابی حریدت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر و احب الاللہ من المؤمن الضعیف و فی کل خیر احرس على ما ینفعوك وستعین باللہ ولا تعجز وین اصابک شئی فلا تقل لو انفعلت کانک کذا و کذا ولیکن قل قدر اللہ مسلم القدر حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طاقتور مومن کمزور مومن کے مقابلے میں زیادہ بہتر اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے حالانکہ ہر ایک میں خیر ہے تو اس چیز کی حرص کرو جو تم کو فائدہ دے اللہ سے مدد طلب کرو آجز مت بنو اور اگر کوئی مصیبت تمہارے اوپر آ جائے تو ایسا مت کہو کہ اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا بلکہ یہ بولو کہ یہ اللہ نے مقدر کر رکھا تھا اللہ نے جو چاہا وہ ہوا اس لیے کہ اگر مگر یہ شیطان کے عمل کا دروازہ کھول دیتا ہے ناظرین کرام مسلم شریف کی اس حدیث سے مجھے استدلا لئے کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ طاقت ور مومن کمزور مومن کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک زیادہ بہتر اور اللہ کو زیادہ محبوب ہے پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صفت محبت سے متصف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ محسنین سے محبت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ متقین سے محبت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نیک کام کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور اس حدیث میں وہی بات کہی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ طاقتور مومن سے زیادہ محبت کرتا ہے حالانکہ کمزور مومن سے محبت کرتا ہے مگر اس کے مقابلے میں زیادہ محبت طاقتور مومن سے کرتا ہے جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے محبت اب ظاہر ہے کہ اگر آدمی اپنے اندر یہ صفت لے آئے تو یہ بہت بڑی خوبی کی بات ہوئی کہ جس صفت سے اللہ تبارک و تعالیٰ متصف ہے وہ صفت انسان کے اندر موجود ہے تو یہ محبت کا ایک اور فائدہ تھا جو اس حدیث کے تناظر میں معلوم ہوا محبت کا ایک اور فائدہ ایک حدیث میں

کما یقذف فی النار روا مسلم فی کتاب الایمان حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائیں راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں اگر کسی انسان کے اندر ہوں تو ان تین چیزوں میں سے کسی ایک چیز کی موجودگی کی وجہ سے انسان اپنے ایمان کی مٹھاس کو پائے گا ناظرین کرام ایک دلچسپ بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوئی کہ ایمان کا ذائقہ ہوتا ہے اور ایمان کا ذائقہ میٹھا ہوتا ہے لیکن اس ذائقے کو وہی آدمی محسوس کر سکتا ہے اس کی مٹھاس کو وہی آدمی پا سکتا ہے جس کے اندر ان تین چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ہو پہلی چیز یہ کہ اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہو یعنی اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی سب سے زیادہ محبت رچی بسی ہوئی ہو اور دوسری صفت آدمی سے محبت کرے تو صرف اللہ سے محبت کرے آدمی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں لیکن اس کی بنیاد یہ جہالت کے اوپر ہوتی ہے یا اسی طریقے سے محبت کی بنیاد عشق مجازی کے اوپر ہوتی ہے اسی وجہ سے اس طریقے کے عشق کی ممانعت اس طریقے کے جذبے کی ممانعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے اور کبھی کبھی محبت کی بنیاد کسی فائدے کے اوپر ہوتی ہے اس محبت کے پیچھے مفاد پرستی ہوتی ہے یہاں یہ فرمایا گیا کہ ایمان کی مٹھاس کو آدمی اس وقت محسوس کر سکتا ہے جب وہ کسی آدمی سے محبت کرے بے غرض محبت اس محبت کے پیچھے اس کا کوئی مفاد نہ ہو تو وہ ایمان کی حلاوت کو پالے گا ایمان کی مٹھاس کو پالے گا اور تیسری چیز ایمان لانے کے بعد کفر میں پلٹنا اس کو ایسے ہی ناگوار ہو جیسا کہ آگ میں ڈالا جانا کوئی آدمی یہ پسند نہیں کرتا کہ اسے آگ میں ڈال دیا جائے ناپسند ہی کرتا ہے تو جس طریقے سے آدمی سب سے زیادہ اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ اسے آگ میں ڈال دیا جائے ایسے ہی آدمی ایمان لانے کے بعد کفر میں پلٹنے کو ناگوار سمجھے تو وہ ایمان کی مٹھاس کو پالے گا محبت کا ایک فائدہ یہ ہے کہ آدمی اس محبت کی وجہ سے ایمان کی مٹھاس کو ایمان کی شیرینی کو پالے گا محبت کا ایک فائدہ ایک اور حدیث کے تناظر میں دیکھ لیں حدیث اس طرح وان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا على احد النبي صلى الله عليه وسلم كان اسمه عبد الله وكان يلقب حمارا وكان يضحك النبي صلى الله عليه وسلم وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب فاتي به يوما فامر به فجلد فقال رجل من القوم اللهم العنه ما اكثر ما يوتى به فکال نبی صلی اللہ علیہ ربا الحدود حضرت امام رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الحدود کے اندر لائیں رابع حضرت عمر ابن خطاب ہے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص تھے ان کا نام عبداللہ اللہ تھا کہنا اسمو عبداللہ ان کا نام عبداللہ تھا وہ کہنا حمارا لوگ ان کو پیار سے گدہ کہتے تھے اس ڈنگ کی گدا وکان ایودب ہیمارن ان کو ہمار کہتے تھے لیکن ان کو ایک عادت تھی شراب پینے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے بڑی محبت کرتے تھے یہ گاؤں سے آتے تھے اور گاؤں کے پاکیزہ لطیفے سنا سنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتے تھے وکان ایود حکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتے تھے لیکن شراب پینے کی عادت تھی وہ وکان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قد فی شراب شراب پینے کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ ان کو کوڑے لگوائے تھے یومن ایک دفعہ آئے اور انہوں نے شراب پی رکھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کو پر حج جاری کی جائے کوڑے لگائے جائیں بھی فجولی دا حکم دیا گیا کوڑے لگانے کا اور حج جاری کی گئی کوڑے لگا دیے گئے ایک آدمی نے تنگ آ کر کے کہا اللہ اس کے اوپر لانت کر ماں اکثر مایو تبھی اس آدمی کو شرم نہیں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے بار بار شراب پی کر کے آتا ہے بار بار پیٹا جاتا ہے پھر بھی یہ شراب کی عادت نہیں چھوڑتا اللہم اے اللہ اس کے اوپر لانت کر ماں اکثر کتنی مرتبہ لایا جاتا ہے کتنی مرتبہ اس کی ٹھوکائی ہوتی ہے کتنی مرتبہ اس کی پٹائی ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس آدمی کو لانت کرتے ہوئے سنا آپ نے فرمایا کو لانت مت کرو اللہ خدا کی قسم مجھے معلوم ہے کہ یہ آدمی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت کرتا ہے ناظرین کرام اس سے معلوم ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ایسا آدمی ہوتا ہے کہ اس کے اوپر لانت نہیں کی جاتی اور ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہمارے یہاں کافر نہیں ہوتا کہ آدمی گناہ کبیرہ کر لے تو ایمان سے نکل جاتا ہے دار اسلام سے نکل جاتا ہے تو اس حدیث پاک سے محبت کا ایک فائدہ یہ ملا کہ شراب پینے کی وجہ سے جب کوڑے لگائے گئے تو ایک شخص نے ان کے اوپر لانت کی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لانت کرنے سے اس وجہ سے اس آدمی کو منع کر دیا کیونکہ یہ صاحب جن کا نام عبداللہ تھا اور لقب حمار تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کے مطابق اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے تھے تو اس حدیث میں محبت کرنے کا ایک فائدہ اور بھی معلوم ہوا اسی طریقے سے میدان محشر میں جب سورج بہت قریب ہوگا لوگ اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے ناظرین کرام آپ کو معلوم ہے کہ جب گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے تو دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ایک تو پانی کی اور دوسرے سائے کی میدان حشر میں پانی صرف ایک جگہ ہوگا اور سایہ بھی ایک جگہ ہوگا پانی کہاں ہوگا حوض کے اوپر اور اللہ تبارک و تعالی حوض کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھائے گا تاکہ وہ آپ کی اتباع کرنے والوں کو اپنے دست مبارک سے جامع کوسر دے اس کے بعد ضرورت پڑتی ہے آدمی کو سائے کی سایہ بھی ایک ہی جگہ ہوگا وہ اللہ کے پاس ہوگا بڑا خوش نصیب ہوگا وہ شخص جسے میدان حشر کی گرمی میں سایہ مل جائے اور پانی مل جائے اور میں نے بتایا کہ حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سایہ ایک جگہ ہوگا اور پانی بھی ایک جگہ ہوگا پانی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور سایہ اللہ کے پاس ناظرین کرام ہم یہاں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رکتے ہیں جلد ہی حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ شاء ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محبت رسول پر سلسلے کلام جاری ہے ہم اب تک یہ بتا رہے ہیں کہ محبت کے فوائد کیا ہیں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص تھے ان کا نام عبداللہ تھا کہنا اسمو عبداللہ ان کا نام عبداللہ تھا وہ یلقب حمارا لوگ ان کو پیار سے گدھا کہتے تھے ہیمارم اس ڈنگ کی گدھا وکانقب و ان کو حمار کہتے تھے لیکن ان کو ایک عادت تھی شراب پینے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے بڑی محبت کرتے تھے یہ گاؤں سے آتے تھے اور گاؤں کے پاکیزہ لطیفے سنا سنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتے تھے وکان ایود حکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنساتے تھے لیکن شراب پینے کی عادت تھی وہ وکان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قد جال شراب شراب پینے کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ ان کو کوڑے لگوائے تھے ابھی ایک دفعہ آئے اور انہوں نے شراب پی رکھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کو اوپر حج جاری کی جائے کوڑے لگائے جائیں فہم فلی دا حکم دیا گیا کوڑے لگانے کا اور حج جاری کی گئی کوڑے لگا دیے گئے ایک آدمی نے تنگ آ کر کے کہا اللہ اس کے اوپر لانت کر ماں اکثر اس آدمی کو شرم نہیں آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے بار بار شراب پی کر کے آتا ہے بار بار پیٹا جاتا ہے پھر بھی یہ شراب کی عادت نہیں چھوڑتا اللہم اے اللہ اس کے اوپر لانت کر ماں اکثر بھی کتنی مرتبہ لایا جاتا ہے کتنی مرتبہ اس کی ٹھوکائی ہوتی ہے کتنی مرتبہ اس کی پٹائی ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس آدمی کو لانت کرتے ہوئے سنا آپ نے فرمایا اس آدمی کو لانت مت کرو فوب اللہ رسول خدا کی قسم مجھے معلوم ہے کہ یہ آدمی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت کرتا ہے ناظرین کرام اس سے معلوم ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا ایسا آدمی ہوتا ہے کہ اس کے اوپر لانت نہیں کی جاتی اور ایک نکتہ یہ معلوم ہوا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوتا کہ آدمی گناہ کبیرہ کر لے تو ایمان سے نکل جاتا ہے دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے ہم اب تک یہ بتا رہے ہیں کہ محبت کے فوائد کیا ہیں ان میں سے ایک فائدہ انسان کو میدان حشر میں ملے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا سایہ یا اس کا خود کا سایہ جس کی وجہ سے انسان میدان حشر کی پیپ پناہ گرمی سے محفوظ ہو جائے گا دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ عنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سبعتن یزلهم اللہ فی زلہی یوم لا ظل الا ظلہ الامام العادل وشاب نشاب عبادت اللہ ورجل قلبہ معلق فی المسجد ورجلان تحاب فی اللہ اجتماع علیہ وتفرق علیہ ورجل

سات آدمی ایسے ہوں گے میدان حشر میں جن کو اللہ اپنے سائے میں جگہ دے گا ان میں سے پہلا شخص وہ ہوگا جو دنیا میں انصاف کرتا ہوگا الامام العادل ایسا پنچ ایسا پردھان ایسا آفیسر ایسا صدر ایسا پرائم منسٹر کوئی بھی عہدہ پانے والا شخص اگر انصاف کرنے والا ہوگا تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس انصاف کرنے والے کو اپنے سائے میں جگہ دے گا پہلا شخص تو وہ ہوگا دوسرا شخص ہوگا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں گزاری ہوگی جوانی کے جو ایام ہوتے ہیں یہ ایام بڑے ہی اہم ہوتے ہیں اور شیطان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی طریقے سے ان ایام کو پیش نظر رکھ کر آدمی کو گمراہ کر دے بڑے خوش نصیب ہیں وہ نوجوان جو غلط راستوں پر جانے کے بجائے شیطان کے بہاکاوے میں آ کر غلط جگہوں پر پہنچنے کے بجائے وہ اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو مشغول لگتے ہیں وہ شاب النشہ ببادت اللہ وہ نوجوان بھی اللہ کے سائے میں میدان حشر میں ہوگا جس نے اللہ کی عبادت میں اپنی جوانی گزاری ہوگی تیسرا وہ آدمی مسجد سے نکلا اور مسجد میں اس کا دل اٹکا ہوا ہے وہ اجرن کل بہ مفل مسجد وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہو اور وہ دو آدمی وہ رجولان فی اللہ استماع و تفرق دو ایسے آدمی جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں اور اللہ کے لیے نفرت کرتے ہیں ایسے دو لوگوں کو بھی میدان حشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دے گا اور ایک وہ آدمی جس کو کسی خوبصورت اور پوسٹ والی عورت نے مالدار بھی اور خوبصورت بھی ہے والی عورت اور انتہائی خوبصورت وہ کسی آدمی کو بلاتی ہے اور گناہ کی دعوت دیتی ہے اور وہ آدمی کہتا ہے کہ میں یہ گناہ نہیں کر سکتا اس لیے کہ میں اللہ تبارک کو تالا سے ڈرتا ہوں تو ایسے نازک موقع پر اللہ تبارک و تعالی کے ڈر کا حوالہ دے کر کے آدمی گناہ سے جو محفوظ رہتا ہے اللہ قیامت کے دن ایسے آدمی کو بھی اپنے سائے میں جگہ دے گا اور چھٹا آدمی کہ جس نے دائیں ہاتھ سے اللہ کی راہ میں خرچ کیا بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلا یعنی خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے اس نے صدقہ دیا تو ایسا شخص بھی میدان حشر میں اللہ کے سائے میں ہوگا اور ساتواں شخص ورجول ذکر اللہ خالین ففاظ تعینہ وہ شخص جس نے خلوت کے اندر اللہ کو یاد کیا اور اللہ کو یاد کرنے کے بعد اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اسے مرنا ہے مرنے کے بعد منکر نکیر کے سوالوں کے جوابات دینے ہیں میدان حشر میں کھڑا ہونا ہے میزان عمل پر پہنچنا ہے کہ نیکیوں کو تولا جانے والا ہے پلسرات پر سے گزرنا ہے نہ جانے میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جانے والا ہے اگر ان تمام چیزوں کو یاد کر کے آدمی رو پڑتا ہے تو اللہ تباروں کو تالا اس کے رونے کی اتنی قدر فرماتا ہے اس کے آنسوں کی اتنی قدر فرماتا ہے کہ کل قیامت کے دن میدان حشر میں آواز دے گا کہ ایسا آدمی جو میرے ڈر سے خلوت کے اندر تنہائی کے اندر آنسو بہانے والا تھا آواز دو کہ وہ میرے سائے میں آ جائے ناظرین کرام آپ نے اس حدیث پاک میں دیکھا کہ اس میں دو آدمی ایسے ہوں گے جن کو اللہ کا سایہ نصیب ہوگا جن دو آدمیوں نے ایک دوسرے سے محبت صرف اللہ کے لیے کی ہوگی وہ رجولان تحاب باف اللہ دو آدمیوں نے اللہ کے لیے محبت کی ہوگی تو محبت کا فائدہ دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں تو ملنے ہی والا ہے یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی محبت کا فائدہ انسان کو دنیا میں بھی عطا کرے گا اور آخرت کے اندر تو محبت کا فائدہ انسان کو دے گا ہی ناظرین کرام اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ صاحب کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے کس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ہے سب سے پہلے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ایک روایت جسے امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ مسند احمد کے اندر لائے ہیں پیش کرتا ہوں روایت اس طرح ہے وان عبد ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال کانت أم ولد لرجل كان له منها ابنان مثل اللولوتين وكانت تشتم النبي صلى الله عليه وسلم فينهاها ولا تنتهي ويزجرها ولا تنزجر فذكرت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فما صبر أن قام إلى معول فوضعها في بطنها ثم اتكى عليها حتى أنفذها

آقا کے دو بیٹے تھے مثل اللولو اتینی اتنے خوبصورت تھے جیسے موتی لولو کا مطلب پل موتی موتیوں کی طرح وہ دونوں بچے تھے لیکن یہ عورت یہ ام والد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت نفرت کرتی تھی جب بھی آپ کا ذکر آتا آپ کو گالیاں دینے لگتی وَقَانَ تَشْتِمُ النَّبِيَ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت گالیاں بکتی تھی اور یہ اس کو روکتے تھے کہ کیوں تو نبی کو گالیاں بگ رہی ہے لیکن وہ رکتی نہیں تھی ڈانٹتے بھی تھے وَيَسْجِرُوحَ جی وَلَا تَنزَجِرُ آپ ڈانٹتے تھے لیکن وہ ڈانٹ کا کوئی خیال نہیں کرتی تھی ایک دفعہ یہ آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوا رات کا وقت تھا جیسے ہی ذکر آیا اس عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں بکنی شروع کر دی تو وہ صبر نہیں کر سکے فما صبران کام علم وہ صبر نہیں کر سکے اور انہوں نے ایک پھاوڑا وہاں سے اٹھایا اور اس کے پیٹ پر رکھ کر ٹیک لگا لیا یہاں تک کہ پھاوڑا اس پار سے اس پار نکل گیا وہ عورت مر گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر پہنچی تو آپ نے فرمایا میں گواہی دیتا ہوں کہ اس کا خون رائے گا ہے ناظرین کرام اس حدیث میں غور کیجئے تو یہ معلوم ہوگا کہ وہ عورت جس سے اس آقا کے اس صحابی کے دو بڑے پیارے پیارے بچے تھے اور ان کو اچھی طرح معلوم تھا کہ اگر یہ عورت نہ رہی تو بچوں کو کافی تکلیف پہنچ سکتی ہے مجھے بھی کافی تکلیف پہنچ سکتی ہے اگر وہ مر گئی اگر اسے کچھ ہو گیا تو ان بچوں کا کیا ہوگا لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے اس عورت کے گالی دینے کی وجہ سے انہوں نے اس عورت کو قتل کر دیا اس سلسلے میں انہوں نے اپنے بچوں کا بھی خیال نہیں کیا اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے بال بچوں یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتے تھے اس سلسلے میں ایک دوسری روایت میں آپ کے سامنے پیش کر دوں

وہ فی ادیب نتیہ اس کی بیٹی کے ہاتھ میں دو سونے کے موٹے موٹے کڑے تھے اور آپ کو معلوم ہے کہ عورتوں کو کتنی محبت ہوتی ہے سونے سے اور چاندی سے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کی بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے دو موٹے کڑے دیکھ کر کے پوچھا کیا ان دو سونے کے کڑوں کی تو زکاة نکالتی ہے لڑکی نے کہا نہیں اللہ کے رسول میں نہیں نکالتی تو آپ نے فرمایا کیا تو یہ پسند کرتی ہے کہ کل قیامت کے دن سونے کے ان دو کڑوں کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ و تعالیٰ تجھے جہنم کے دو کڑے پہنائے وہ لڑکی گھبرا گئی وہ چاہتی تو یہ کہہ دیتی کہ میں اگلی بار سے آگے میں ان دونوں کڑوں کی زکات نکالوں گی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر کے اس نے اپنے دونوں کڑے نکال دیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے رکھ دیے اور کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے جس زیور کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبصرہ فرما دیا میں اسے اب اپنے ہاتھوں میں نہیں رکھ سکتی ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے صحابہ کرام صحابیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے اگر اس طریقے کی محبت ہمارے دلوں میں آ جائے تو ہماری زندگی کامیاب بن جائے ناظرین کرام یہ گفتگو یہیں پر ختم ہوتی ہے انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ